الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم و مکرم سامعین کرام اور عزیز دوستو اور بزرگوں, اس سے پہلے عشرے ذی‌الحجہ کے بارے میں کچھ فضائل اور اس کی کچھ خصوصیات کا ذکر کیا گیا تھا. اس میں اس کی ایک خصوصیت یہ بھی تھی کہ دو عبادتیں ایسی ہیں جو ان ایام کے علاوہ دوسرے ایام میں انجام نہیں دی جاتی. اس میں سے ایک عبادت حج تھی اور دوسری عبادت قربانی تھی جس کو آج ہم انجام دیں گے. تو اب ہمیں یہ غور کرنا ہے اور یہ جاننا ہے کہ قربانی ہمیں کیا سبق دیتی ہے, قربانی کا پیغام کیا ہے, قربانی ہمیں کیا درس دیتی ہے. تو یہ قربانی اس کے معنی اللہ تبارک و تعالی کا تقرب حاصل کرنا ہے. لفظ قربان یا قربان سے نکلا ہے اور لفظ قربان یا قرب سے نکلا ہے. تو اب قربانی کا معنی یہ ہوا کہ وہ چیز جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی کا تقرب, اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کیا جائے. اور قربانی کے اس پورے عمل میں ہمیں یہ بات سکھائی جاتی ہے, ہمیں یہ سبق دیا جاتا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم آ جائے تو اب نہ عقلی گھوڑے دورانے کا موقع ہے اور نہ اس میں کوئی مصلحت اور حکمت تلاش کرنے کا موقع باقی رہتا ہے اور نہ اس میں کوئی چوں و چرا کرنے کا موقع باقی رہتا ہے. بلکہ ایک مومن کا کام یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم آ جائے تو اس کے سامنے اپنے سر کو جھکا دے اور اس حکم کی اتباع کرے. جب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھایا گیا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو, اور یہ حکم خواب کے ذریعے سے دیا گیا تھا, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو وحی نازل فرما دیتے کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا بلکہ آپ کو خواب میں دکھایا گیا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو. اگر ہمارے جیسا کوئی تعبیر کرنے والا ہوتا تو وہ یہ کہہ دیتا کہ یہ تو خواب کی بات ہے, اس پر عمل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ بھی ایک امتحان تھا کہ چونکہ انبیاء علیہ السلام کا خواب بھی وحی ہوا کرتا ہے تو یہ دیکھنا تھا کہ وہ اس پر عمل کرتے ہیں یا نہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ عمل ان کو خواب میں دکھایا. لیکن جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دو, تو باپ نے پلٹ کر یہ نہیں پوچھا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ یہ حکم کیوں لیا جا رہا ہے, آخر اس کی کیا وجہ ہے, اس میں کیا حکمت اور کیا مصلحت ہے. دنیا کا کوئی قانون اور کوئی نظام زندگی اس بات کو اچھا نہیں سمجھتا کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرے. عقل کے کسی بھی میزان پر اس حکم کو اتار کر دیکھ لیجئے, یہ حکم پوری طریقے سے نہیں اتر رہا ہے, یعنی عقل میں آنے والی بات نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کوئی مصلحت نہیں پوچھی, بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے امتحان کے لیے, آزمائش کے لیے پوچھا, یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى,
कि मेरे प्यारे बेटे, मैं ख्वाब में ये देख रहा हूं कि मैं तुम्हें दबाह कर रहा हूं, बताओ तुम्हारी क्या राय है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये राय इसलिए नहीं पूछी थी कि अगर वो मना करेंगे तो मैं दबाह नहीं करूंगा, बल्कि ये इसलिए पूछा था कि उनका इम्तिहान ले, उनको आजमाए कि बेटा कितने पानी में है और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के बारे में उसका क्या तसव्वुर है और क्या ख्याल है। लेकिन बेटा भी किसका बेटा था? हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह का बेटा था, और वो बेटा जिनकी सुलभ से सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाने वाले थे, वो बेटा था। तो बेटे ने भी पलट कर ये नहीं पूछा कि मेरे अब्बा जान, आखिरकार मुझे क्यों दबाह किया जा रहा है, आखिरकार मुझसे क्या जुर्म सरजद हो गया है, मेरा क्या कसूर है कि मुझे मौत के घाट उतारा जा रहा है, इसमें क्या हिकमत और इसकी क्या मसलिहत है। बल्कि बेटे की जुबान पर एक ही जवाब था कि ए मेरे प्यारे वालिद, या अब तिफाल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन अस्साबिरीन, ए मेरे प्यारे अब्बा जान, आप कर गुजरिए जो हुक्म अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आपको हुक्म जो हुआ है, और जहां तक मेरा मामला है तो इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाओगे। मैं आहो पका नहीं करूंगा, मैं रोऊंगा चिल्लाऊंगा नहीं, मैं आपको ये काम करने से नहीं रोकूंगा, आप कर गुजरिए जिसका आपको हुक्म दिया गया है। जब बाप भी ऐसा उलुल अज़्म और बेटा भी ऐसा उलुल अज़्म, जब दोनों इस अमल पर राजी हो गए तो बाप ने बेटे को जमीन पर लिटाया तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बा जान, आप मुझे पेशानी के बल लिटा दीजिए, इसलिए कि अगर मेरी सूरत आपके सामने रहेगी, मेरा चेहरा आपके सामने रहेगा, तो कहीं ऐसा ना हो कि दिल में बेटे की मोहब्बत जोश में आ जाए और कहीं आप छुरी न चला सको। अल्लाह तबारक व तआला को इन बाप बेटे की अदाएं इतनी पसंद आई कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानी अदाओं को कुरान करीम में जिक्र फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जब बंदों ने अपने हिस्से का काम कर दिया तो अब मेरे हिस्से का काम बाकी अब मैं करता हूं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, वनादैनाहु अय्या इब्राहिम पर सद्दकत रुकिया, कि इब्राहिम तुमने ख्वाब को सच्चा करके दिखाया, अब हमारी कुदरत का तमाशा देखो। तो क्या देख रहे हैं कि आंख खोली तो देख रहे हैं कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक जगह बैठे मुस्कुरा रहे हैं और वहां पर एक दबाह किया हुआ दुम्बा पड़ा हुआ है। तो ये जो पूरा वाकया है, ये कुर्बानी की असल बुनियाद है। ये रोजे अव्वल से ये बता रहा है कि कुर्बानी इसलिए मशरू हुई है ताकि इंसानों के दिलों में ये एहसास और ये इल्म और ये मारिफत पैदा हो जाए कि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हर चीज पर फौकियत रखता है। और दीन इत्तिबा का नाम है कि जब अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ जाए तो अपना अकली गोरे दौराने का मौका है, ना उसमें हिकमत और मसलिहत तलाश करने का मौका है, बल्कि उसके सामने अपने सर को झुका देना है और उस हुक्म की इत्तिबा करना है। आज हमारे मुआशरे में जितनी गुमराहियां फैली हुई है वो ये है कि जब भी अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म होता है कि उसमें हिकमत क्या है, कि उसमें अगर उसकी हिकमत और उसकी मसलियत क्या है, उसमें अकली फायदा क्या है, कि अगर अकली फायदा नजर आएगा तो उस पर अमल करेंगे और अगर अकली फायदा नजर नहीं आएगा तो उस पर अमल नहीं करेंगे। क्या ये दीन है? क्या ये इत्तिबा का नाम है? इत्तिबा तो वो है जो हजरत इस्माइल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने करके दिखाई। इत्तिबा तो वो है जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने करके दिखाया और अल्लाह तबारक व तआला को उनका यह अमल इतना पसंद आया कि उसको कियामत तक के लिए जारी कर दिया। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, वतरकना अलैहि फिल आखिरीन, कि हमने तुम्हारे इस अमल को यानी इस कुर्बानी के अमल को कियामत तक के आने वाले मुसलमानों को हमने कुर्बानी के इस अमल की नकल उतारने का पाबंद बना दिया। आज हम जो कुर्बानी करने जा रहे हैं,
یہ دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام والسلام کی اس عظیم الشان قربانی کی نقل اتار رہے ہیں. اور یہ نقل اتارنے کی اصل حقیقت یہ ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے آگے اپنے سر کو جھکا دیا, اللہ تعالیٰ سے کوئی دلیل نہیں مانگی, اس کی کوئی حکمت اور کوئی مصلحت طلب نہیں کی, بلکہ جیسا حکم آیا اس کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیا اور اس کو انجام دے دیا اور اس پر عمل کیا. بس ہمیں بھی اسی طریقے سے ان کے مطابق زندگی کو ڈھالنا ہے, یہی قربانی کا اصل مقصد ہے اور قربانی کے ذریعے سے یہی سبق دینا مقصود ہے اور منظور ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جس مقصد کے تحت قربانی واجب فرمائی تھی اس کے برخلاف آج بہت سے کہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ یہ صاحب یہ قربانی کیا ہے, نعوذ باللہ, یہ قربانی خوامخواہ رکھ دی گئی ہے کہ سینکڑوں اور ہزاروں روپیے خون کی شکل میں نالیوں میں بہ جاتے ہیں اور معاشی اعتبار سے اس کا بڑا نقصان ہے, کتنے جانور کم ہو جاتے ہیں اور پھلا پھلا معاشی اس میں نقصان ہوتا ہے. اس کے بجائے یہ ہونا چاہیے کہ قربانی کر کے گوشت تقسیم کرنے کے بجائے اس روپیوں کو غربا میں تقسیم کر دیا جائے. آج ایسے کہنے والے بہت کہتے ہیں کہ اس سے ان غربا کی مدد بھی ہو جائے گی اور بھوک کی وجہ سے جو بلبلا رہے ہیں تو ان کی ضرورت بھی پوری ہو جائے گی. یہ آج کثرت سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. پہلے زمانے میں تو یہ اعتراض اور یہ سوال ایک مخصوص طبقہ کرتا تھا, ایک مخصوص حلقہ کرتا تھا, لیکن آج یہ حالت ہو گئی ہے کہ شاید ہی کوئی دن ایسا خالی جاتا ہوگا کہ دو تین افراد یہ سوال نہ پوچھتے ہو کہ ہمارے رشتہ داروں میں اور ہمارے عزیزوں میں بہت سے لوگ غریب ہیں, بہت سے لوگ محتاج ہیں, تو کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم قربانی کرنے کے بجائے وہ روپیے ان میں تقسیم کر دیں اور ان کی مدد کو پوری کریں, کیا اس میں کوئی حرج ہے؟ ایسا آج بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں. تو میرے دوستوں اور بزرگوں, بات دراصل یہ ہے کہ ہر عبادت کا ایک موقع ایک محل ہوتا ہے. مثلا اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ میں نماز نہ پڑھوں اور اس کے بجائے غریب کی مدد کر دوں تو اس سے نماز کا فریضہ ادا نہیں ہوگا. نماز کا فریضہ ادا کرنے کے لیے نماز پڑھنی ہوگی, غربا کی مدد کرنا اور اس پر جو اجر و ثواب ملتا ہے یہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن اس کے علاوہ جو دیگر فرائض ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض اور واجب قرار دی وہ اپنی جگہ پر ہے. اور یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ یہ قربانی بالکل عقل کے خلاف ہے, اس سے معاشی بدحالی ہوتی ہے اور معاشی اعتبار سے اس کا کوئی جواز ہی نہیں ہے, یہ دراصل قربانی کے سارے فلسفے کی اور اس کی روح کی نفی کرنا لازم آ رہا ہے, اس کا انکار کرنا لازم آ رہا ہے. ارے بھائی, قربانی تو مشروع ہی اس لیے ہوئی ہے کہ چاہے یہ کام تمہاری عقل میں یا تمہاری سمجھ میں آ رہا ہو یا نہ آ رہا ہو, اس کو انجام دو, اس کو کرو, اس لیے کہ اس کام کے کرنے کا حکم ہم نے دیا ہے. اس لیے جب ہم کسی کام کا حکم دے تو اس کو کر کے دکھاؤ, یہی اصل قربانی کی روح ہے. یاد رکھو کہ انسان کے اندر جب تک اتباع پیدا نہیں ہو سکتی اس وقت انسان انسان نہیں بن سکتا. آج پورے عالم میں جو بدعنوانیاں اور جو تباہ کاریاں اور جو مظالم پھیلے ہوئے ہیں اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ ہم نے اس بنیاد کو فراموش کر دیا ہے, ہم نے اس بنیاد کو چھوڑ دیا ہے کہ انسان عقل کے پیچھے چلتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی اتباع کی طرف نہیں جا رہا ہے. تو قربانی کے اس سارے واقعے میں, قربانی کے اس سارے عمل میں یہی سبق دینا اور یہی پیغام دینا اور یہی درس دینا مقصود ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم آ جائے تو اب اس میں کوئی چوں و چیرا کرنے کا موقع نہیں ہے, بلکہ اس کے سامنے اپنے سر کو جھکا دو. اور قربانی کا یہ اصل پیغام یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہر چیز پر پہلا ہی ہونا چاہیے, یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کو ہر چیز پر فوقیت دینی چاہیے,
यही कुर्बानी का पैगाम और यही कुर्बानी का सबक और दर्स है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस कुर्बानी के जरिए से जो सबक दिया जा रहा है कि हम अपनी जिंदगी को तालीमा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक डाले, अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम के मुताबिक गुजारे, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कही सुनी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।